بلدیاتی انتخابات کا دوسرا مرحلہ قریب آتے ہی خانقاہ ڈوگرہ میں سیاسی سرگرمیوں میں تیزی آ گئی ہے۔ سیاسی پارٹیوں نے مخصوص نشستوں کے لیے اپنے اپنے امیدوار نامزد کر دیے، جنہیں انتخابی نشان بھی الاٹ کر دیے گئے ہیں۔ سیاسی پارٹیاں ان مخصوص نشستوں میں کامیابی کے لیے جوڑ توڑ میں مصروف عمل ہیں۔ خانقاہ ڈوگرہ میونسپل کمیٹی کی چیئرمین شپ کے لیے کانٹے دار مقابلہ اب دلچسپ صورت اختیار کر گیا ہے۔ میونسپل کمیٹی کے 18 وارڈوں میں اس وقت ایم پی اے گروپ کے 9 اور ایم این اے گروپ کے 9 کونسلر میدان میں ہیں۔ دونوں گروپ ایک دوسرے کے امیدوار ٹوٹنے کے انتظار میں بیٹھے ہیں۔ طرف مختلف وارڈوں میں ترقیاتی کام دروشور سے جاری ہے، تو دوسری طرف اپنے ووٹروں سپورٹروں منتخب کونسلروں کے اعزاز میں زورانے اور اشائیے دیے جا رہے ہیں۔ اس میں لوگوں کی خوب خاطر تواضع کی جا رہی ہے۔ سیاسی پارٹیاں اپنے اپنے دڑوں کی کامیابی کے لیے ایڑی چوڑی کا زور لگا رہی ہیں، مگر دیکھنا یہ ہے کہ 17 نومبر کو قسمت کی دیوی کس پر مہربان ہوتی ہے۔ دسرا لیبرٹی دن نیوز، خانقاہ ڈوگرہ۔